अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नॉवल ईमान, उम्मीद और मोहब्बत, राइटर उमैरा अहमद। वो बहुत आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोल रहा था और होश में आने के साथ ही सबसे पहला एहसास सर के पिछले हिस्से में होने वाली शदीद तकलीफ़ का था। एक कराह के साथ इसने दोबारा आंखें बंद कर ली। फिर इसने अपने कंधे पर किसी के हाथ का दबाव महसूस किया। कोई इसके बहुत करीब चुका हल्की आवाज़ में कह रहा था, तुम कैसा महसूस कर रहे हो। इसने एक बार फिर अपनी आंखें खोलने की कोशिश की। वो दोबारा आंखें खोलने में कामयाब रहा। बेड के किनारे इसे चंद हेवले से नज़र आए। इसने इन्हें देखने पर नज़र जमाने की कोशिश की मगर नाकाम रहा। दर्द बहुत शदीद था। इसने एक बार फिर आंखें बंद कर ली और कराहने लगा, तुम्हारा नाम क्या है। अब इससे कुछ और पूछा गया। वो चंद लम्हे इसी तरह आंखें बंद किए कराहते हुए अपना नाम सोचता रहा और फिर जैसे इसके जहन में एक स्पार्क हुआ और इसे अपना नाम याद आ गया। बेख्तियार इसने मदम आवाज़ में अपना नाम बताया, तुम्हारे घर का फ़ोन नंबर क्या है। अब इससे एक और सवाल किया गया। इसने एक बार फिर फ़ोन नंबर याद करने की कोशिश की मगर वो याद नहीं कर सका। इसका जहन मुंतशिर था। वो कुछ कहे बगैर कराहता रहा, तुम्हारे घर का फ़ोन नंबर क्या है। इससे एक बार फिर पूछा गया, याद नहीं, इसने लड़खड़ाती हुई आवाज़ में कहा। ऑफिस का फ़ोन नंबर बता सकते हो। चंद लम्हों की खामोशी के बाद इसे दोबारा पूछा गया। इसने एक बार फिर अपने मुंतशिर जहन को एक जगह मरकूज़ करने की कोशिश की। एक बार वो फिर नाकाम रहा। इसे ऑफिस का फ़ोन नंबर भी याद नहीं आया। ऑफिस का फ़ोन नंबर बता सकते हो। नहीं, इस बार इसने कहा, सोचने की कोशिश करो, याद करो। इस बार इसका कंधा थपथपाकर इससे कहा गया, मुझे याद नहीं। इसके दर्द की शिद्दत में यकदम इजाफा हो गया। क्या तुम जानते हो तुम कहाँ हो। इसने आंखें खोलकर सवाल करने वाले के चेहरे को शिनाख्त करने की कोशिश की। वो इसे पहचान नहीं सका। चेहरा शनासा नहीं था। सिर्फ एक लम्हे के लिए वो आंखें खुली रख सका, फिर इसे दोबारा आंखें बंद करनी पड़ी। हॉस्पिटल, जहन पर छाने वाली तरीके से पहले इसने बहुत हल्की आवाज़ में अटकते हुए कहा। इसके बाद वो कुछ बोल नहीं सका। ये दोबारा बेहोश हो गया है। इसके पास खड़े डॉक्टर ने इसकी नब्ज़ देखते हुए कहा, कहीं ये पहले की तरह फिर कोमा में तो नहीं चला जाएगा। साथ खड़ी नर्स ने खदशा जाहिर किया, नहीं, अब ये कोमा में तो नहीं जाएगा। मेरा ख्याल है आधे घंटे तक ये दोबारा होश में आ जाएगा, डॉक्टर ने अपनी नर्स से कहा। अपने बारे में ये अब भी नाम के अलावा कुछ नहीं बता सका तो पुलिस इसके घर वालों को कैसे इतला देगी। नर्स ने डॉक्टर से पूछा, मुझे नहीं पता, ये इनका मामला है, वो कुछ ना कुछ कर ही लेंगे। हमारा काम सिर्फ इसकी जान बचाना था, वो हम कर चुके हैं। इस बार डॉक्टर ने कदर लापरवाही से कहा। नर्स ने जवाब में कुछ कहे बगैर एक नर्स मरीज़ को देखा और फिर डॉक्टर के पीछे कमरे से बाहर निकल गई। कमरे में अब इसके अलावा और कोई नहीं था। मोहब्बत तरीक जंगल की तरह होती है। एक बार इसके अंदर चले जाओ फिर ये बाहर आने नहीं देती। बाहर आ भी जाओ तो आंखें जंगल की तरीके की इतनी आदी हो चुकी होती हैं कि रोशनी में कुछ भी नहीं देख सकती, वो भी नहीं जो बिल्कुल साफ, वाज़िया और रोशन होता है। इसने आहिस्ता आहिस्ता अपनी आंखें बंद कर ली। अब वो याद करने की कोशिश कर रही थी कि इसने ये सब किससे कब कहा। इसे याद था इसने ये सब किससे कब कहा था। हाँ, जंगल ही तो है जिसके अंदर मैं आ गई हूँ। ना बाहर निकल सकती हूँ ना अंदर रह सकती हूँ। अंदर रहने पर मेरे हाथ कुछ नहीं आएगा, बाहर जाने पर मैं आंखें रखते हुए भी देखने के काबिल नहीं रहूँगी। बिल्कुल वैसे ही जैसे इन 5 सालों में हुआ था जब मैं उम्मीद इसकी सोचों का तसलसल अम्मी की आवाज़ से टूट गया। यहाँ अंधेरे में क्यों बैठी हो। मेरा दिल चाह रहा है अम्मी यहाँ बैठने को। अंदर तो बहुत घुटन महसूस हो रही थी। अंधेरे में इसके चेहरे पर फिसलती हुई नमी अम्मी को नज़र नहीं आ सकी और इसकी आवाज़ से कोई भी ये नहीं जान सकता था कि वो रो रही है। घुटन हब्स की वजह से है। अभी थोड़ी देर में आंधी आ जाएगी और फिर बारिश होगी तो मौसम ठीक हो जाएगा। वो अंदाज़ा नहीं कर सकी कि वो किससे तसल्ली दे रही थी। मैं सहन की लाइट जला दूँ। अब वो एक बार फिर इससे पूछ रही थी, नहीं, अंधेरे में बहुत सुकून मिल रहा है, रोशनी परेशान करेगी। इसने गर्दन मोड़े बगैर इन्हें जवाब दिया था। और अगर इन्हें पता चल जाए कि मैं बैठी क्या कर रही हूँ या मेरे साथ क्या हो चुका है तो शायद ये सारी उम्र मुझे तरीके में ही रहने दे। इसने इनके अगले जुमले पर सोचा था, एक तो तुम्हारी आदतें भी बहुत अजीब हैं, भला रोशनी किसे परेशान करती है। वो अब भी इसकी पुश्त पर खड़ी थी। इस तरह अंधेरे में बैठना कोई अच्छी बात तो नहीं है। वो एक बार फिर कह रही थी, बस थोड़ी देर बैठने दें फिर मैं उठकर आ जाऊंगी। इसने बहते आंसुओं के साथ इन्हें यकीन दिलाया। अच्छा, और खाना कब खाओगी। वो अब दूसरी बात पर परेशान हो रही थी। कुछ देर बाद इसने कहा, मैं अंदर जा रही हूँ, तुम भी जल्दी अंदर आ जाओ, ठीक है। वो किसी बच्चे की तरह इसे यकीन दहानी चाह रही थी।
وہ خاموش رہی۔ اس کی پشت پر قدموں کی چاپ ابھری۔ وہ اب واپس اندر جا رہی تھی۔ کاش اس وقت وہ میری پشت پر کھڑی نہ ہوتی، میرے سامنے آ جاتی، میرے آنسوؤں کو دیکھ لیتی، یا مجھ سے وجہ پوچھتی، یا پھر میری آواز سے ہی کچھ اندازہ کر لیتی۔ پھر میں ان کو سب کچھ بتا دیتی، سب کچھ، ایک ایک بات، ایک ایک لفظ، ایک ایک حرف، وہ سب جو میں آج تک کسی سے کہہ نہیں سکی، جسے چھپانے کے لیے مجھے اپنے وجود کو ایک قبر بنانا پڑا ہے۔ وہ اسی طرح صحن میں پڑی کرسی پر بیٹھی سوچتی رہی، مگر اس نے میرے ساتھ یہ سب کیوں کیا؟ میرے ساتھ ہی کیوں؟ میں نے تو وہ کچھ سوچتے سوچتے ایک بار پھر رک گئی۔ ہاں، مخلص تو میں بھی نہیں رہی، میں نے بھی تو اسے ہمیشہ فور گرانٹیڈ لیا، مگر میں نے اس سب کی خواہش تو نہیں کی تھی۔ اور پھر اب جب میں اس نے ہونٹ بینچ لیے، آنسو اب اس کی گردن پر پھسلتے ہوئے قمیص کے گریبان میں جذب ہو رہے تھے۔ ہوا ایک دم تیز ہو گئی تھی۔ اس نے فضا میں گرد محسوس کی۔ صحن میں لگے ہوئے درخت بہت تیزی سے ہل رہے تھے۔ ہوا میں اڑنے والے پتے اب اس سے ٹکرانے لگے تھے۔ وہ بے جان قدموں سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اندر کمرے میں آ کر اس نے دروازہ بند کر لیا۔ بیڈ پر لیٹ کر اس نے آنکھیں بند کر لی۔ اسے وہاں آئے کتنے دن ہو گئے تھے، اسے یاد نہیں تھا۔ وہ کوشش کے باوجود بھی وہاں سے واپس جانے میں کامیاب نہیں ہوئی۔ تمہاری عادتیں بہت خراب ہو گئی ہیں۔ اس بار اسے آنے دو، میں بات کروں گی اس سے کہ تمہیں کچھ کہتا کیوں نہیں، اپنی مرضی کرتی رہتی ہو۔ وہ امی کی باتوں کو خالی ذہن کے ساتھ سنتی رہی۔ تمہیں اپنا خیال رکھنا چاہیے، اس طرح کی لاپرواہی تمہارے لیے مناسب نہیں ہے۔ وہ چپ چاپ ان کا چہرہ دیکھتی رہی۔ آنکھیں بند کیے اس نے اپنی پوری زندگی کو دیکھنے کی کوشش کی۔ کون سی چیز کہاں غلط تھی؟ اسے اب کون سی غلطی ہو گئی تھی؟ کب کون سی بڑی غلطی ہوئی تھی؟ غلطی کیا واقعی مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے؟ زندگی میں جس کوڈ آف ایتھکس، اخلاقی قدروں کو لے کر میں چلتی رہی، کیا وہ غلط تھی؟ اور اب میں کس سے، کون سی اخلاقیات کی بات کرنے کے قابل رہی ہوں؟ اس نے تکلیف سے سوچا۔ اس نے اپنی آنکھیں کھول دی۔ تلاوت کی جا رہی تھی اور کرنے والے سے وہ اچھی طرح واقف تھی، اور وہ یہ بھی جانتی تھی کہ ابھی چند منٹوں کے بعد یہ آواز اسے جگا رہی ہوگی۔ وہ مندی آنکھوں کو رگڑتے ہوئے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ پتہ نہیں ڈیڈی کس طرح اتنی صبح اٹھ جاتے ہیں، یا شاید یہ رات کو سوتے ہی نہیں۔ اس نے بیڈ سے اترتے ہوئے تجزیہ کیا۔ ساتھ والے بیڈ سے اس نے عدیلہ کو جھنجھوڑ کر اٹھایا۔ پھر وہ اٹھ کر اپنے کمرے سے باہر آ گئی۔ ویری گڈ، آج تو بغیر جگائے ہی بیدار ہو گئی۔ میجر عالم جوید نے اپنی بیٹی کو جمائیاں لیتے ہوئے کمرے سے باہر آتے دیکھ کر کہا، ہاں تو میں نے سوچا اس سے پہلے کہ آپ اندر آئے میں خود ہی آ جاؤں۔ وہ ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ اب اتنی ہمت کر لی ہے تو اٹھو اور وضو کر کے نماز بھی پڑھ لو، انہوں نے قرآن پاک بند کرتے ہوئے اسے پچکارتے ہوئے کہا، اور پھر وہ کچھ کہے بغیر اٹھ گئی۔ وہ میجر عالم جوید کی سب سے بڑی بیٹی تھی۔ اس سے چھوٹی عدیلہ تھی اور پھر دو جڑواں بھائی۔ وہ صرف ان کی بڑی بیٹی ہی نہیں تھی بلکہ ان کی بہت زیادہ لاڈلی بھی تھی۔ اس کے مزاج میں میٹرک میں آنے کے باوجود بہت زیادہ بچپنا تھا، اور اس کی بنیادی وجہ میجر عالم جوید کا لاڈ پیار تھا۔ بچپن میں میجر عالم جوید جب بھی گھر پر ہوتے وہ ان کی گود میں چڑی رہتی۔ اس کا اب بھی یہی حال تھا۔ جب تک وہ گھر پر رہتے وہ سائے کی طرح ان کے ساتھ لگی رہتی۔ وہ ماں کی بجائے اپنا ہر کام باپ سے کروانے کی عادی تھی۔ کتابوں پر کور چڑھانے کا کام ہو، لنچ باکس تیار کروانا ہو، یا پھر بال سنوارنے کا خالص زنانہ کام، امید اپنے سارے کام باپ سے ہی کرواتی تھی۔ اور شاید اس عادت کو ڈالنے میں بھی بڑا ہاتھ میجر عالم جوید کا ہی تھا۔ انہوں نے بچپن سے ہی اس کا ہر کام خود کیا تھا، اور اب یہ حالت ہو گئی تھی کہ اپنی ماں کی ناراضگی کے باوجود وہ سارے کام باپ سے ہی کرواتی۔ جب عالم جوید ایکسرسائز پر گئے ہوتے تو امید کے سوا کسی کو مشکل پیش نہیں آتی تھی۔ صرف وہ تھی جو اپنا ہر کام رو رو کر کیا کرتی تھی، کیونکہ اسے عادت ہی نہیں تھی۔ کوئی دوسرا بھی اس کا کوئی کام کرتا تو وہ مطمئن نہ ہوتی، جس کا نتیجہ یہ ہوتا کہ اس کی امی خفا ہو کر اس کا کوئی کام نہ کرتی اور بیٹ مین کو بھی منع کر دیتی۔ باپ کے واپس آنے پر وہ یہ سب کچھ باپ کو بتاتی، اور وہ اگلے کئی دن جیسے تلافی کے طور پر اس کا چھوٹے سے چھوٹا کام بھی خود ہی کرتے۔ امید نے اپنے باپ کو بہت مذہبی دیکھا تھا۔ وہ باقاعدہ 5 وقت کی نماز پڑھا کرتے تھے، اور بہت چھوٹی سی عمر میں انہوں نے اسے بھی نماز کی عادت ڈال دی تھی، اور ساتھ رکھتے ہوئے اسے مذہب کے بارے میں کچھ بتایا کرتے تھے۔ وہ کچھ باتوں کو سمجھ جاتی، کچھ کو نہ سمجھتی، مگر خاموشی سے سنتی رہتی۔ زندگی بہت پرسکون انداز میں گزر رہی تھی۔ امید نے ان دنوں بہت اچھے نمبروں سے میٹرک کرتے ہوئے FSC میں داخلہ لیا تھا، جب اسے گھر کے ماحول میں کچھ عجیب سی تبدیلیاں محسوس ہوئی۔ امی اور ڈیڈی یکدم بجھے نظر آنے لگے تھے۔ اس نے امی کو کئی دفعہ آنسو بہاتے دیکھا۔ ڈیڈی بھی بہت پریشان نظر آنے لگے تھے۔ ان کی شوخی اور گفتگی یکدم ماند پڑ گئی تھی۔ اس نے کئی بار امی اور ڈیڈی سے ان کی پریشانی کی وجہ پوچھنے کی کوشش کی، مگر وہ بڑی عمدگی سے ٹال گئے۔ پھر ایک دن میجر جوید عالم نے اسے اپنے پاس بٹھاتے ہوئے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ تمہیں آج کچھ ضروری باتیں بتانی ہیں امید۔ اسے ان کی آواز میں کوئی بہت ہی غیر معمولی چیز محسوس ہوئی تھی، جس نے اسے خوف زدہ کر دیا تھا۔ مدم آواز میں سر جھکائے انہوں نے اسے بتایا تھا کہ میڈیکل چیک اپ کے دوران ان کے دماغ میں 3 جگہ ٹیومرز کی تشخیص ہوئی ہے۔
डॉक्टर्स ने इन्हें फौरी तौर पर ऑपरेशन का कहा है। इसे ज़िंदगी में कभी इतना खौफ नहीं आया था जितना इसने इस वक्त बाप का चेहरा देखते हुए महसूस किया। मेरे पास कोई रास्ता नहीं है। ऑपरेशन करवाऊं तब भी बचने के चांसेस बहुत कम हैं, ना करवाऊं तब भी चंद माह के अंदर मेरी बेनाई ख़त्म हो जाएगी। फिर शायद इनकी आवाज़ बारी हो गई। वो पल के झपकाए बगैर बेयकीनी के आलम में इनका चेहरा देखती रही। तुम घर में सबसे बड़ी हो, मेरे बाद तुम्हें ही मेरा रोल अदा करना है, मेरी जिम्मेदारियाँ उठानी हैं, तुम्हें बहुत बहादुर बनना होगा, इसका बाप आहिस्ता आहिस्ता इससे कह रहा था। मगर मैं तो कुछ भी नहीं कर सकती। कल लोगी, सीख जाओगी, करना पड़ेगा, वरना घर का क्या होगा। मुझे आर्मी से रिलीज़ किया जा रहा है। आने वाले दिन बहुत मुश्किल हो जाएंगे, ख़ास तौर पर तुम्हारे छोटे बहन भाइयों के लिए। तुम्हारी अम्मी कह रही थी कि मैं ये सब कुछ तुम्हें ना बताऊं, तुम सुन नहीं सकोगी, मगर तुम्हें बताना बहुत ज़रूरी था। तुम मेरे बाद घर में सबसे बड़ी हो। मैंने तुम्हारी अम्मी से कहा कि तुम बहुत बहादुर हो, तुम सब कुछ समझ जाओगी। इसकी आंखों में आंसू आ गए थे। गुटी गुटी आवाज़ में इसने बाप से कहा, अम्मी ठीक कहती हैं, मैं बहादुर नहीं हूँ। उन्होंने जवाब में कुछ नहीं कहा था, वो सिर्फ खामोशी से इसे देखते रहे थे। उम्मीद को अपना वजूद पिघलता हुआ महसूस हुआ था। सिर्फ मेरे बाप के साथ ये सब कुछ क्यों हुआ, वो तो इसके दिल में बेख्तियार शिकवा आया था। ज़िंदगी में बहुत कुछ होता है उम्मीद, अगर रोने से तकदीर बदली जा सकती तो यहाँ हर इंसान रो रहा होता, तुम्हारी तरह। उन्होंने बाएं हाथ से इसके गालों पर बहते हुए आंसू साफ किए थे। हर शख्स जिंदा रहना चाहता है, मगर ये अपने हाथ में नहीं होता, मेरे हाथ में भी नहीं है। वो बेख्तियार बाप से लिपट गई। मगर मुझे यकीन नहीं आ रहा, आपकी बातों पर मुझे यकीन नहीं आ रहा। ये कैसे हो सकता है, ये सब हमारे साथ कैसे हो सकता है, हम आपके बगैर क्या करेंगे। वो हिचकियों से रो रही थी। मेजर आलम जवेद की आंखें बीकने लगी थी। वो कितनी देर रोती रही थी इसे याद नहीं, सिर्फ इतना याद था कि जब इसके आंसू थमे थे तो इसके बाप ने एक बार फिर इसे बहुत सी नसीहतें की थी। वो रात इसकी ज़िंदगी की सबसे भयानक रातों में से एक थी। वो एक लम्हे के लिए भी अपनी आंखें बंद न कर सकी थी। क्या सब कुछ इसी तरह इतनी आसानी से ख़त्म हो जाएगा? मेरा घर, मेरा बाप, और फिर मैं क्या करूँगी? मैंने तो कभी अपने बाप के अलावा कुछ क्या होने वाला है, क्यों होने वाला है, मेरे साथ ही क्यों, हमारे साथ क्यों? इसे याद नहीं सुबह कब हुई थी। इसे सुबह होने का एहसास सिर्फ तब हुआ था जब इसने अपने बाप की तिलावत करती हुई आवाज़ सुनी थी, हमेशा की तरह मुतमिन पुरसकून। वो आवाज़ सुनकर एक बार फिर बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगी थी। अगले कई दिन वो कॉलेज नहीं गई। अगले कई दिन इसने रोते हुए गुजारे। मेजर आलम जवेद इसे हर रोज़ अपने पास बिठाकर समझाया करते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो संभलने लगी थी। यह कम अज़ कम इसने बाप पर यह जाहिर ज़रूर करना शुरू कर दिया था कि वो नॉर्मल होने लगी है। अब वो इनके सामने नहीं रोती थी, इनसे छुप कर रोती थी। इसने कॉलेज जाना भी शुरू कर दिया था। इसकी ज़िंदगी से शोही और बचपना यकदम गायब हो गया था। इसे आने वाली जिम्मेदारियों का एहसास होने लगा था। इनके पास कोई ज़ाती या ख़ानदानी घर नहीं था, ना ही कोई मुनासिब बैंक बैलेंस, और आर्मी से रिलीज़ होने के बाद भी माली हालात में कोई बड़ी ज़्यादा तब्दीली नहीं आ सकती थी। सिर्फ यही हो सकता था कि वो लोग कोई छोटा मोटा घर या फ्लैट ख़रीद लेते और कुछ रकम फ़िक्स डिपॉजिट करवा देते। मगर ज़िंदगी गुजारने के लिए बहुत सी दूसरी चीज़ों की ज़रूरत थी। वो चीज़ें कहाँ से आती? वो सब कुछ मिल भी जाता, तब भी बाप कहाँ से मिलता? अगले चंद माह इसके लिए कुछ और मुश्किल हो गए। वो आहिस्ता आहिस्ता अपने बाप को ख़त्म होते देख रही थी। मेजर आलम जवेद ऑपरेशन नहीं करवाना चाहते थे। मैं ज़िंदगी के जितने दिन होश के आलम में तुम लोगों को देख सकता हूँ, देखना चाहता हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी और मुख्तसर करना नहीं चाहता। उन्होंने ऑपरेशन करवाने से इनकार करते हुए कहा था। किसी ने दोबारा इस पर इसरार नहीं किया था। उम्मीद को कभी ये ख्याल नहीं आया था कि बाप के सर में होने वाला कभी कभार दर्द किसी इतनी संगीन बीमारी का नतीजा भी हो सकता है। इनके सर में दर्द होता, वो की टेबलेट लेते और सब कुछ ठीक हो जाता। और अब मेजर आलम जवेद ऑपरेशन से सिर्फ इसीलिए खौफज़दा थे कि इनकी ज़िंदगी और मुख्तसर हो जाएगी। मगर इनकी ज़िंदगी को इतना ही मुख्तसर होना था। इनकी मौत किस कदर पुरसकून तरीके से होगी ये कोई नहीं जानता था। एक रात नींद के दौरान वो बड़ी खामोशी से दुनिया को खैर बात कह गए थे। इसे अच्छी तरह याद था कि इनकी मौत के बाद कितने ही दिन वो सब खुद को यकीन नहीं दिला पाए थे कि वो अब नहीं है। हर वक्त इन्हें यूँ ही लगता था जैसे वो अभी आ जाएंगे या जैसे वो वहीं मौजूद है। मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता सब ने हकीकत से समझौता कर लिया था। उम्मीद ने एक मैच्योर लड़की की तरह घर की जिम्मेदारियां संभाल ली थी। बाप के एक दोस्त की वजह से इन्हें आर्मी की तरफ से दिए गए घर में कुछ और अरसा रहने का मौका मिल गया था। इस ज़माने में सिर्फ एक शख्स था जिसने हर कदम पर इसकी मदद और रहनुमाई की थी, और वो जहाँ ज़ेब था। शायद इसकी और इसकी फैमिली की मदद के बगैर इन लोगों को दुश्वारियाँ और मुश्किलात में बहुत ज़्यादा इजाफा होता। जहाँ ज़ेब इसके वालिद के एक दोस्त का बेटा था और इनके साथ इन लोगों के बहुत गहरे ताल्लुकात थे। दोनों गिरानों में बहुत ज़्यादा आना जाना था। जहाँ ज़ेब के वालिद एक बिजनेसमैन थे और वो मुस्तकिल तौर पर रावलपिंडी में मुकीम थे। जब उम्मीद के घर वाले मुख्तलिफ शहरों में घूमते रहते, और हर बार जब ज़ेब इससे 4-5 साल बड़ा था,
اور ہر بار جب بھی چھٹیوں میں وہ راولپنڈی آتے تو پھر تمام چھٹیاں دونوں گھرانے تقریباً اکٹھے ہی گزارتے تھے۔ جہاں زیب اس سے 4-5 سال بڑا تھا اور اس کے مزاج میں بھی اتنی ہی شوخی تھی جتنی امید میں۔ وہ بہت جلد ہی امید میں دلچسپی لینے لگا تھا اور یہ بات دونوں خاندانوں میں چھپی نہیں رہی تھی، مگر اس پر کسی نے اعتراض کرنے کی بجائے ان دونوں کی نسبت طے کر کے ان کی پسندیدگی کو قبولیت بخش دی تھی۔ وہ اس وقت میٹرک کر رہی تھی جب جہاں زیب سے اس کی نسبت طے ہوئی تھی اور وہ اس نسبت پر بہت زیادہ خوش تھی۔ نسبت طے ہونے کے بعد جہاں زیب ہفتے میں 2-3 بار اسے راولپنڈی سے فون کیا کرتا تھا۔ میجر عالم جوید کی علالت کے دوران بھی جہاں زیب اور اس کی فیملی سے ان کے تعلقات اتنے ہی گہرے تھے اور وہ لوگ راولپنڈی سے ہر ویکنڈ پر عالم جوید کی عیادت کے لیے آتے۔ جہاں زیب کے والد اصرار کرتے کہ عالم علاج کے لیے باہر چلا جائے، مگر میجر عالم جوید ان کی بات کو نظر انداز کر دیتے تھے۔ امریکہ میں علاج بہت مہنگا تھا، وہ اگر اپنا سب کچھ بیچ کر باہر چلے بھی جاتے تب بھی ان کے پاس کوئی گارنٹی نہیں تھی کہ ان کا آپریشن کامیاب ہو جائے گا، اور تب ان کے گھر والے کیا کرتے؟ وہ انہیں فٹ پاتھ پر لا کر بٹھانا نہیں چاہتے تھے۔ جہاں زیب کے والد نے انہیں اپنے خرچ پر باہر بھیجنے کی آفر بھی کی تھی، مگر میجر عالم جوید نے یہ آفر ٹھکرا دی تھی۔ وہ ان سے قرض لینا چاہتے تھے، نہ ہی احسان، کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کی وجہ سے ان کی بیٹی کے مستقبل پر کوئی اثر پڑے۔ ان کی وفات کے بعد بھی ان لوگوں نے اسی طرح ان سے اپنے رابطے قائم رکھے تھے۔ جہاں زیب ان دنوں گریجویشن کرنے کے بعد مزید تعلیم کے لیے باہر جانے کی تیاریوں میں مصروف تھا، لیکن اس کے باوجود وہ تقریباً ہر ویکنڈ پر اس کے پاس آتا اور ہر روز فون کیا کرتا۔ اس کی تسلیوں اور دلاسوں نے زندگی کے ایک مشکل مرحلے پر اس کی بہت مدد کی تھی۔ جہاں زیب کے لیے اس کی محبت اور گہری ہوتی گئی تھی، پھر وہ اس سے بہت سے وعدے کر کے باہر چلا گیا تھا اور باہر جا کر اس نے اپنے سارے وعدے پورے کیے تھے۔ وہ باقاعدگی سے اسے خط لکھتا تھا اور وقتاً فوقتاً فون بھی کرتا رہتا۔ اس نے جہاں زیب کے جانے کے بعد FSC کر لیا تھا۔ FSC میں اس کے بہت اچھے نمبر آئے تھے۔ وہ چاہتی تو میڈیکل کالج میں جا سکتی تھی، مگر وہ اتنے اخراجات نہیں اٹھا سکتی تھی۔ جہاں زیب کے والد نے انہیں راولپنڈی میں ایک چھوٹا مگر بہت اچھا گھر تلاش کر دیا تھا۔ اپنے باپ کی وفات کے بعد ان کے مختلف فنڈز کی رقوم سے انہوں نے وہ گھر خریدا اور راولپنڈی میں شفٹ ہو گئے۔ اب ان کے پاس بہت زیادہ رقم نہیں رہی تھی۔ امید کے پاس اس کے سوائے کوئی چارہ نہیں تھا کہ وہ اپنی تعلیم چھوڑ دے اور کوئی جاب کر کے اپنی فیملی کو سپورٹ کرنے کی کوشش کرے۔ اس نے یہی کیا تھا۔ کچھ عرصہ وہ راولپنڈی میں مختلف جابز کرتی رہی، پھر وہ بہتر مواقع کی تلاش میں لاہور آ گئی تھی۔ انٹر تک تعلیم میں سے کوئی بھی اچھی جاب نہیں دلا سکتی تھی، یہ بات وہ اچھی طرح جان چکی تھی۔ اس لیے اس نے پرائیویٹ طور پر BA کی تیاری شروع کر دی تھی۔ اس زمانے میں اس نے بہت سے کام کیے تھے۔ اس کا دن صبح 5 بجے سے شروع ہوتا اور رات 11 بجے اور 12 بجے ختم ہوتا۔ 8 بجے تک وہ خود پڑھتی، پھر تیار ہو کر آفس چلی جاتی، جہاں وہ ریسیپشن کے طور پر 3 بجے تک کام کرتی تھی۔ 3 بجے وہاں سے فارغ ہو کر وہ ٹیوشنز پڑھانے چلی جاتی۔ رات 8 بجے تک وہ مختلف جگہوں پر ٹیوشنز پڑھاتی اور پھر ہاسٹل چلی آتی، جہاں آنے کے بعد وہ ایک بار پھر کتابوں میں گم ہو جاتی۔ اتنے بہت سے کام کرنے کے بعد وہ اس قابل ہو پائی تھی کہ ہر ماہ اپنے گھر والوں کو کچھ معقول رقم بھجوا سکے جنہیں اس کی ضرورت تھی۔ 24 گھنٹے ایک مشین کی طرح کام کرنے کے باوجود وہ ناخوش نہیں تھی۔ وہ ہر وقت پرسکون اور مطمئن رہتی تھی۔ یہ سب کچھ صرف چند سال کے لیے ہے، پھر جہاں زیب آ جائے گا اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، میں تب تک اپنی ذمہ داریوں سے فارغ ہو چکی ہوں گی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت اچھی زندگی گزاریں گے۔ وہ ہر ہفتہ جہاں زیب کی طرف سے ملنے والے خط کو پڑھ کر سوچتی۔ اس کی روم میٹ عقیلہ بھی جہاں زیب کے بارے میں جانتی تھی۔ تم بہت لکی ہو امید، تمہارا منگیتر بہت اچھا ہے۔ مجھے حیرانی ہے کہ باہر جا کر بھی وہ تمہیں یاد رکھے ہوا ہے، اس طرح لیٹرز اور کارڈ بھیجتا ہے۔ عقیلہ اس کے باقاعدگی سے آنے والے خطوط اور کارڈز کو دیکھ کر کہتی۔ وہ مسکرا کر اس کی باتیں سنتی رہتی اور اسے خود پر رشک آتا۔ ہاسٹل میں اس کے ساتھ والے کمرے میں بھی اس کے منگیتر کو ڈسکس کیا جاتا تھا، وہاں پر بھی اس پر رشک کیا جاتا تھا۔ سارے دن کی مصروفیت کے بعد اس کے پاس سکون لینے کے لیے واحد چیز اس کے خط اور کارڈز ہوتے تھے۔ وہ کچھ دیر ان کے ساتھ مصروف رہتی اور پھر حیرت انگیز طور پر پرسکون ہو جاتی۔ مہینے میں 1-2 بار وہ راولپنڈی بھی جاتی، ویکنڈ وہاں گزارتی اور پھر مطمئن ہو کر واپس آ جاتی۔ جہاں زیب کے والد نے اسے بہت دفعہ کہا تھا کہ وہ کوئی کام نہ کرے، وہ اس کے گھر کے اخراجات برداشت کر سکتے ہیں، مگر وہ یہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ اپنی فیملی کے لیے سب کچھ خود ہی کرنا چاہتی تھی۔ وہ یہ نہیں چاہتی تھی کہ جس گھر میں اسے کل کو بہو بن کر جانا ہے، اس کے گھر والے پہلے ہی ان کے احسانوں تلے دب چکے ہوں۔ ٹھیک ہے، محنت کرنا پڑ رہی ہے، زندگی قدرے مشکل ہے، آسائشیں نہیں رہی، مگر است نفس تو ہے نا۔ مجھے جہاں زیب کی فیملی کے سامنے نظریں جھکانا پڑتی ہے، نہ ہاتھ پھیلانا پڑتا ہے، وہ سوچتی اور مطمئن ہو جاتی ہے۔ BA کرنے کے بعد اس نے کچھ کمپیوٹر کورسز کیے اور ایک فرم میں کمپیوٹر آپریٹر کے طور پر کام کرنے لگی۔ اس دوران اس کے دونوں بھائی میٹرک میں تھے۔ جہاں زیب باہر سے اسے تسلیاں دیا کرتا تھا کہ ان کی گریجویشن کرتے ہی وہ انہیں باہر بلا لے گا، اور وہ یہ سوچتی یہ شخص میرے لیے کیا کیا کرے گا اور میں اس کا احسان کس طرح اتاروں گی۔ وہ اسے خط میں یہی لکھ دیتی۔ اس کا جواب آتا، میں احسان نہیں کرتا، محبت کرتا ہوں۔ وہ اس کا جواب پڑھ کر سوچتی، زندگی کوئی اندھا کنواں نہیں ہے، اس میں بہت روشنی، بہت جگمگاہٹ ہے، بس ذرا دور ہے۔